صلی علی رسول کریم جناب کی عزت مال سیکنڈ سیشن جیسے جناب ایڈیشنل سیشن جیسے وان جناب سینئر سیول جیسے اور دیگر سیول جیسے وان مسجد اراکین باغ جناب سیکٹری با صاحب معزز حاضرین السلام علیکم آج کی یہ تقریب یہ اصلاح اور ایک ورک شاپ کا جو سلسلہ پروبیشن آفیسرز کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے اس سب پہ بہت سارے بھائی مقررین وہ اپنے طریقے سے خطاب کریں گے بتائیں گے لیکن میں آج کچھ مختلف بات کروں گا میں قانون سے ہٹ کے بات کروں گا مذہب سے بھی ہٹ کے بات کروں گا چونکہ میں مذہبی سکالر نہیں ہوں اور باقی جو پروبیشن کے لاز ہیں وہ بھی سب نے آپ کو بتا دیے ہم عام باتیں کریں گے چونکہ آپ لوگ سب اس سوسائٹی سے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں آپ کو علم ہے کہ سب سے پہلے زندگی آتی ہے زندگی کے بعد شعور آتا ہے اب یہ شعور تک پہنچنے کی منزلیں پہلے آپ پہ ایک جبلت ہے جبلت کے بعد آپ کے اندر جذبات ہیں جذبات کے بعد آپ کے اندر شعور ہیں اور ان تینوں کو لے کے ہم نے اپنی ساری زندگی گزارنی ہے جہاں تک جبلت کا تعلق ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی دوسرے حیوانات کی طرح کھاتے ہیں پیتے ہیں اور اپنی نسل آگے بڑھاتے ہیں یہ ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہمیں اشرف المخلوقات کیوں بنایا گیا اس لیے بنایا گیا ہے کہ ہم باقی سب مخلوق سے بہتر ہیں اور وہ بہتری کی وجہ کیا ہے ہم میں جذبات ہیں یہاں جذبات کی بات ہوگی تو آپ سب لوگ جتنے بھی بیٹھے ہیں جتنے لوگوں میں منفی جذبات ہوں گے وہ معاشرے کے لیے عذاب بن گئے اور منفی جذبات ہیں کیا غصہ ہے انا ہے جیلسی ہے نفرت ہے اور اس قسم کے جتنے غصے والے اینگر والے منفی جذبات ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کی زندگی مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیتے ہیں اور آپ زندگی کو پھر گزارتے ہیں یہاں ہمیں سوچنا ہوگا اس معاشرے میں اصلاح کی انہی چیزوں کی ضرورت ہے کہ آیا ہم اپنے جذبات کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں اور ان جذبات کو نہیں چھوڑے گا تو یہ یقین کریں کہ وہ کبھی کامیاب انسان نہیں بن سکتا اس کا مستقبل متعین ہے اس کے برعکس مثبت جذبات ہیں جس میں محبت ہے امید ہے ہیپینس خوشی ہے اور انکریجمنٹ ہے دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا ہے ایڈمائر کرنا ہے یہ مثبت جذبات ہیں اور اگر ہم مثبت جذبات پہ آئیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جذبات آپ کو خوشی نصیب کریں گے آپ کی سوشل آپ کی پرسنل آپ کی سوسائٹی میں اہمیت بڑھے لیکن جذبات سے آگے دنیا شروع ہوتی ہے محبت اور نفرت کے جذبات کے بعد دنیا شروع ہوتی ہے وہ شعور سے شروع ہوتی ہے آج ہم آپ سے شیئر یہ کریں گے کہ آپ سب لوگ سوچنا شروع کریں ہم سب سوچنا شروع کریں جب ہم کسی سوچ کا بیج بوتے ہیں تو پھر ہم وہ کاٹتے بھی ہوئے ہیں اگر نفرت کا بیج بوئیں گے تو اس پہ نفرت ہی کاٹے گا اور اگر ہم محبت کے بیج بوئیں گے تو محبت ہی کاٹے گا اس میں میں کچھ چیزیں زندگی گزارنے کے لیے آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ اس جبلت لالچ نفرت ان سب سے آگے نکل کے ہمیں کیا کرنا ہوگا میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں میں تین چار چیزیں آ جائیں دوسروں کی عزت کرنا اور بے لوس عزت کرنا یہ بڑا مشکل کام ہے ہم کسی کو کہیں کہ ہم آپ کی عزت کرتے ہیں اور بے لوس کرتے ہیں اس کے بدلے میں وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کریں تو یہ تو ہمارے پیغمبر نے ہمیں سبق دیا یہ آج کا سبق نہیں ہے اگر ہم ایکسپیکٹ کر کے کسی کی عزت کریں گے تو آپ کی عزت نہیں ہوگی بے لوس عزت کرنے سے آپ کی فیملی لائف بہتر ہوگی آپ کی سوشل لائف بہتر ہوگی آپ بیوی کی عزت کریں گے آپ کے گھر کے تعلقات بہتر ہوں گے یہاں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا ساری میں جہاں جہاں یہ عنصر ختم ہو رہا ہے وہاں ریلیشن شپ ختم ہو رہی ہے
آپ کی دوستی ختم ہو رہی ہے, آپ کو بے لوس عزت کر رہی ہے, آپ بولے کہ آپ فائنانسز کسی کو دیں, آپ معاشی حالات کسی کے بہتر کریں, دوسروں کے کام آنے کے لیے کیا ضرورت ہے؟ کوئی مشورہ بھی مانگے تو درست دیں, کوئی اگر کسی طرح کسی غم میں ہے, ڈپریشن میں ہے, سیڈنس میں ہے اور وہ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اس کی ڈھارس بدا دیں تو یہ بھی اس کی امداد ہے. ایسے نہ بنے کہ کوئی امید لے کے آتا ہے اور آپ اس کے وہ سارے جتنے دیے ہیں اس کے سارے بجا دیں, یہ بھی دوسروں کی امداد ہے. اور دوسروں کی امداد یہاں تک کرنی چاہیے, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک دیے سے دوسرا دیا جلتا ہے, اگر ایک دیے سے ایک لاکھ دیے جلا دینا تو روشنی کم نہیں ہوگی. اور یہ آپ کو کرنا چاہیے, ہمیں سب کو کرنا چاہیے. یہ کیوں؟ اس لیے کہ انسان بھلائی کے ساتھ, بہتری کے ساتھ ہی اشرف المخلوقات ہے. ہاں اگر دیا جل رہا ہے تو دیے کی آپ کو تیل نہیں دینا چاہیے, سسٹم ختم نہیں کرنا چاہیے. مرغی کے انڈے آپ دے سکتے ہیں, مرغی آپ کو نہیں دینی چاہیے. اس لیے آپ اتنی امداد ہر ایک کی کریں, مشورہ بھی امانت ہے, ٹارس بھی امانت ہے, دکھ تکلیف میں بھی دوسروں کے کام آئے. اگر نہیں آئیں گے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم میں وہ جو جبلت ہے اور حیوانات میں ہمیں کوئی فرق نہیں. اس سے آگے کچھ اور چیزیں ہیں کہ خوش اخلاقی ہے. خوش اخلاقی سے اگر کسی کے ساتھ آپ مسکرا کے بات کریں گے, پیار سے بات کریں گے, خوش اخلاقی سے کریں گے, تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ ایک مثال تھی کہ ایک کسی کے ساتھ, یہ شیخ سادی صاحب کا ہے, کہ بکری کو وہ لے کے جا رہا تھا تو انہوں نے پوچھا کہ یہ رسی کے بغیر کیوں جا رہی ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ محبت کی رسی ہے, یہ پیچھے چلے گی, اس کے لیے رسی کی ضرورت نہیں ہے. تو سب سے زیادہ آپ کے اندر خوش اخلاقی آنی چاہیے, آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی, ہماری زندگی بھی سب کی. یہ معاشرے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جن کے اندر خوش اخلاقی ہے, قدر کرتا ہے, احترام کرتا ہے, دوسروں کی امداد کرتا ہے, دکھ درد میں شریک ہوتا ہے, وہ معاشرے میں سب سے آگے جاتا ہے. اور آپ لوگوں کو اس پہ عمل درآمد کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ایک جیلسی ہے, فرض کر لیں آپ میں سے کسی کے اندر کوئی صلاحیت ہے, کوئی بڑھئی کا کام اچھا کرتا ہے, کوئی کاروبار میں دیانتدار ہے, کوئی معاشرے میں لین دین اس کا اچھا ہے, دھوکے باز نہیں ہے, اس کو ایڈمائر کریں, اس کی تعریف کریں, جیلسی نہیں آئے گی. بلکہ اگر اس کی آپ تعریف کریں گے تو معاشرہ اوور آل ایسی روایات قائم کرے گا جس سے آپ اور آپ کو ایک ایسا پرامن اور اصلاح شدہ معاشرہ ملے گا جس میں آپ کو سکون آئے گا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب کو ایسی ہی تربیت دیں جس میں آپ کی پرسنل لائف خوبصورت ہو, آپ کی گھریلو لائف خوبصورت ہو اور آپ کی سوشل لائف خوبصورت ہو. اس سے آگے کچھ چیزیں ہیں میں شیئر کرتا ہوں. جو سوشل لائف ہے, ملنا جلنا ہے, آپ کو ان لوگوں میں نہیں ہونا چاہیے جن کا نام وہ یہ دھوکہ کرتا ہے, وعدہ کرتا ہے تو یہ پورا نہیں کرتا, بد اعتماد ہے, ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں. ہمیں یہ ساری چیزیں تبدیل کرنی, ٹرسٹ وردی, با اعتماد, ایماندار, درست شخص بننا ہوگا. یہ آپ کیسے بنیں گے؟ آج ہماری یہ ساری جتنی تقریریں ہیں یہ آپ کو نہیں بدل سکتی. آپ کو بدل سکتی ہے تو آپ کی سوچ آپ کو بدل سکتی ہے. جو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ذہنوں میں ایک سوچ پیدا ہو جہاں سے شعور شروع ہوتا ہے, اگر آپ کے اندر ایک سوچ پیدا ہوگی تو آپ کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی. اور کچھ چیزیں ہیں, چونکہ یہ پہلے بہت لمبا ہو گیا ہے تو میں وہ شیئر کر کے, کہ پانچ چیزوں کو آپ کی زندگی کا اور حصہ ہونا چاہیے جس کے لیے آپ کو محنت بھی کرنی چاہیے, تبدیلی لانے کی بھی کوشش کرنی چاہیے. ہر فرد اگر یہ چاہتا ہے کہ اگر وہ خوش و خرم رہے, چونکہ آپ کی لائف میں پیسے کی کوئی حیثیت نہیں. وہ کہتے ہیں کہ جتنی دنیا کا مال ہو یہاں لوگوں نے اربوں خربوں کا اکٹھے کیے, سوئسائڈ کر دیا, کچھ بھی نہیں. آپ کے سامنے اگر ایک ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, ایک وکیل ہے اور وہ بہت بڑا ماہر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سکل کی مہارت کی اخیر ہے, لیکن اس کا اخلاق اچھا نہیں تو اس کو ضرب لگا کے دے دو, زیرو اس کا نمبر ہے. اور اگر ایک مناسب مہارت رکھتا ہے,
اور اس کے اندر اخلاق ہیں، اعلیٰ اخلاق ہیں، اور اس کے ساتھ ضرب لگاؤ تو وہ 100% ہے۔ تو انسان کی بھی یہی حیثیت ہے۔ آپ سب لوگوں میں یہ ضرور ہونا چاہیے کہ خوش اخلاق، دوسروں کی قدر کریں۔ باقی چیزیں جو ہیں وہ یہ کہ آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، پانچ چیزیں زندگی میں حصہ بنانی چاہیے۔ کہ اگر کوئی اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتا، میں صحت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے کھانے پینے پہ جو کھاتے ہیں وہی آپ کی صحت ہے، جو صحبت میں بیٹھ کے آپ پیتے ہیں وہ آپ کی صحت ہے۔ اگر خراب کرتے ہیں، ڈرگس کو یہ استعمال کرتے ہیں، کوئی ڈرنک کرتا ہے، کوئی اپنی وہ اپنی صحت کے ساتھ کھیل رہا ہے، اور اگر صحت نہیں ہے تو آپ کی زندگی میں کوئی خوشی نہیں، تک دم نہیں ہے۔ اس پہ آپ کو ورک کرنا ہوگا۔ اگر کوئی بیمار ہے تو مجھے ڈاکٹر بتاتے ہیں اس کے مطابق۔ اس کے بعد دوسری کیا ہے، وہ آپ کے فائنانس، آپ کی معاشیات، آپ کو اپنی معاشیات کا پہلے خیال رکھنا ہوگا۔ یہ جو لوگ جتنے اتھاہ گہرائیوں میں جاتے ہیں، معاشی طور پر کم تر یا قسم کرسی کی عادت گزارتے ہیں، وہ یقین کریں وہ منفی رویوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ وہ یقین کریں کہ وہ انسٹنٹ اپنی جبلت منفی رویے سے نکل کے شعور تک آتے ہی نہیں۔ جو بھی شعور میں آتا ہے وہ خود بخود اس کی معاشیات ٹھیک ہو جاتی ہے، اس کے تعلقات ٹھیک ہو جاتے ہیں، وہ معاشرے میں سب سے اہم آدمی بن جاتا ہے، اس کی سگنیفیکنس قائم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے آپ کو اپنی معاشیات کا خیال رکھنا۔ اس کے بعد ہمیں طاقت دیتی ہے جسے ہم سپرچویلٹی کہتے ہیں، عبادت کہتے ہیں، اپنے خدا کے ساتھ لگاؤ کہتے ہیں۔ یہ آپ کو جرات دیتی ہے، طاقت دیتی ہے، اعتماد دیتی ہے۔ تو اس لیے آپ کو جتنا ہو سکے آپ کو خدا کا خوف کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے آگے عاجز و نیاز، اس کے انکساری کے ساتھ آپ کو عبادت کرنی چاہیے، تاکہ آپ کے اندر ایک جرات آئے، طاقت آئے، خوف ختم ہو۔ اور اس کے بعد سب سے زیادہ جتنی آپ کو جسم کی ضرورت ہے، اتنی ہی آپ لوگوں کو آپ کو دماغ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر اپنے دماغ کو ہم کسی برے خیال کا، نفرت کا، لالچ کا، خوف کا، اس کی آوازگاہ بناتے ہیں یا اس کا انصر بناتے ہیں، تو یقین کرے کبھی ترقی نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپنے دماغ کی آبیاری کرنی چاہیے۔ وہ کس طرح ہو سکتی ہے؟ کچھ لوگ تو پڑھے لکھے ہیں، وہ کچھ کتابیں پڑھنا شروع کرے، جو پڑھے لکھے زیادہ ہیں وہ اس سے زیادہ پڑھنا شروع کرے۔ چونکہ جتنی آپ کی باڈی کے مسل کو ضرورت ہے، اس سے زیادہ آپ کے دماغ کی ضرورت ہے، اس کو اس کی خوراک کی ضرورت ہے۔ آپ ایسے لوگوں میں بیٹھے جو نیک ہیں، صالح ہیں، اچھے مشورے دیتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر پانچ برے لوگوں میں ایک اچھا شخص بیٹھنا شروع کر دے، تو کچھ عرصے بعد وہ چھٹا برا شخص ہوگا۔ آپ اگر 10 اچھے لوگوں میں بیٹھنا شروع کر دیں تو 11 آپ اچھے ہوں گے۔ آپ اگر 10 امیر ترین لوگوں کے ساتھ تعلقات قائم کر لیں تو 11 ایک وقت آئے گا آپ ہو جائے۔ تو اس لیے آپ کو صحبت تبدیل کرنی ہے۔ اگر صحبت تبدیل نہیں ہوتی، یہ انوائرمنٹ ہے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کے اندر تبدیلی آئے۔ یہ صحبتیں ہی تبدیل کرتی ہیں، وہ ساری نلائکی بھی آ جاتی ہے، لیاقت بھی آ جاتی ہے، سب کچھ آ جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنے کیریئر، آپ کے کام، اگر کوئی کسی قسم کی بھی کام میں مصروف ہے، کسی پروفیشن میں ہے، آپ زندگی میں آپ کوئی کاشتکاری کر رہے ہیں، آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں، تو آپ کو اس میں ٹرسٹ وردی انسان ہونا چاہیے۔ اور اسے کہتے ہیں ادروائز بھی، کہ آپ کو اپنے کام میں عمدہ طریقے سے کام کرنا چاہیے۔ ایک پالش کرنے والا بھی سب سے اچھی اگر پالش کرتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کا پروفیشن عزت دے دیتا ہے، اس میں کام چور نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو اس پہ کام کرنا ہوگا، اس پہ محنت کرنی ہوگی۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو آج آپ سے شیئر کرتے جا رہے ہیں۔ اور پھر آخر پہ میں یہی عرض کروں گا کہ ایک جگہ پہ ایک رسالے میں لکھا تھا کہ 10 آدمی بیٹھے تھے، ان سب کی جو دولت تھی، پوری امریکہ ریاست جتنی اس کے بجٹ ہے اس سے زیادہ دولت، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک کوئی اسٹاک ایکسچینج کا صدر تھا، کوئی آئل کمپنی کا مالک تھا، کچھ اس میں بزنس کے ٹائکون تھے۔ تو ان کی اینڈ ریزلٹ لائف کا کیا ہوا؟ کسی نے خودکشی کر لی، کسی کو کینسر ہو گیا، کسی کو انہوں نے لکھا کہ جیل میں وہ مر رہا تھا، وہ عدالت نے اس نے چھوڑ دیا کہ یہ جیل کے بیٹھ جا کے مرے۔ تو اس کا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ لائف کا اینڈ یہ میٹیریل چیزیں نہیں ہیں،
असल आपका हर चीज वसीला है आपकी खुशी का, आपको खूबसूरत हसीन और हैप्पी लाइफ गुजारनी चाहिए। और वो कैसे गुजर सकती है? आपके मन की जज्बात के कंट्रोल से, मुझ पर जज्बात लाने से, आपको शौरी तौर पर अपने आप को उजागर करने से, आपको अपने ऊपर कंट्रोल से। एक और इसी तरह का तजर्बा आपसे शेयर करता जाऊँ। एक स्कूल में बच्चों पर तजर्बा किया गया, उन्हें चॉकलेट दी गई और वो तजर्बा उस दिन नहीं खत्म हुआ। उनको कहा गया कि आप एक घंटे या आधे घंटे के बाद जो चॉकलेट नहीं खाएगा उसको दो चॉकलेट दी। तो जब टीचर आया तो चॉकलेट बहुत सारे लोगों ने खा ली, बच्चों ने खा ली, कोई 5 या 10% बचे जिन्होंने नहीं खाए। तो उन्होंने 20 साल के बाद उसका तजर्बा देखा, उसका रिजल्ट देखा। तो जिनका अपनी जात पे कंट्रोल था और जिन्होंने अपनी जात पे कंट्रोल नहीं किया था वो कसम कुर्सी की जिंदगी गुजार रहे थे, और जिन्होंने कंट्रोल किया था, जब्त नफ्स था, वो जिंदगी के हर मैदान में, सेहत में, शोहरत में, कारोबार में, पैसे में और रिलेशन में, हर चीज में सबसे आगे थे। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आज की ये महफिल कुछ नहीं देगी जब तक आपके अंदर सोच पैदा नहीं होगी, और अगर सोच पैदा होगी तो इंशाल्लाह तब्दीली आएगी। तो अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। वक्त मिलता है सबको जिंदगी बदलने की, जिंदगी फिर नहीं मिलती, वक्त बदलने की। बस अंबिया की सीरत का मुतालिया करें तो ये पता चलता है कि उन्होंने अपनी तमाम जिंदगी अपने मिशन, अपने मकासिद के हुसूल में बहुत सारी तकालीफ बर्दाश्त की। कुछ अंबिया अलैहिस्सलाम ऐसे गुजरे, एक नबी अलैहिस्सलाम को आरे के साथ काटा गया, एक नबी अलैहिस्सलाम को के जिस्म को लोहे की कंघियों से छीला गया, किसी को आग उबलते हुए तेल में फेंका गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नारे नमरूद में फेंका गया, खुद आकर नामदार अलैहिस्सलाम ने अपने मिशन की तकमील में बेबहा तकालीफ बर्दाश्त की। कहीं आप पे कूड़ा करकट फेंका जाता, कहीं आपको गालियां दी जाती, कहीं आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए। एक बार आप नमाज पढ़ रहे थे तो आपके ऊपर ऊंट की ओझली रख दी गई, ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर संगवारी की गई। मैं सवाल करता हूं, आखिर हमें सोचना चाहिए कि अंबिया अलैहिस्सलाम ने ये जो तकालीफ उठाई उनका मकसद क्या था? जहां उनका मकसद तमाम लोगों को एक खुदा की इबादत पर आमादा करना था, वहां उनका मकसद यह भी था कि एक ऐसा मुआशरा कायम हो जाए जहां एक मुसलमान के हाथ से दूसरे मुसलमान की इज्जत और दूसरे मुसलमान का सामान, दूसरे मुसलमान का माल और दौलत महफूज रहे। एक ऐसा माशरा कायम हो जाए जहां कोई किसी का माल, किसी का हक गसब न करे। ऐसा माशरा कायम हो जाए जो जराइम से पाक माशरा हो, जिसमें चोरी डकैती ना हो, जिसमें कोई किसी का गला ना काटे। हाजरीन किराम, मैं मुबारकबाद पेश करता हूं प्रोबेशन अफसरान को, जिन्होंने इन सब प्रोबेशन अफसरान प्रोबेशनर्स के लिए आज की ये तरबियती नशिस्त का एहतमाम। मैं उन्हें अप्रिशिएट करता हूं और मैं कहता हूं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगरचे ये आज उन्होंने पहली महफिल है लेकिन ये आखिरी नहीं होनी चाहिए। प्रोबेशन का कानून, जो सादा लफ्जों में अगर उसको समझने की कोशिश करें तो कानून में सजा के जितने नजरियात हैं उनमें से एक नजरिया इस्लामी नजरिया है, और प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स ऑर्डिनेंस या प्रोबेशन के से मुतल्लिका जितने कानून बनेंगे हैं, जो प्रोबेशन अफसर साहब, रिटायर्ड प्रोबेशन ऑफिसर हमें उनके बारे में बता रहे थे, जितने भी कानून वो बनाए गए वो कानून वो सजा के इस्लाही नजरिया की बुनियाद पर बनाए।
جن کا مقصد مجرمان کو ایک اچھی زندگی کا ایک نیا چانس دینا ہے، ان کو ایک موقع فراہم کرنا ہے کہ وہ غور کریں اور اپنا سابقہ طرز عمل بدلتے ہوئے ایک نئی زندگی کی شروعات کریں، ایک اچھی زندگی کی شروعات کریں. اور پروبیشن آفیسر کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ پروبیشنرز کی تربیت کا انتظام کریں. اور ہماری خواہش ہوگی، میں ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے نمائندہ کی حیثیت سے میں یہاں اس فورم پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیونکہ مذہب میں، ہمارے دین میں تزکیہ نفس اور معاشرتی اصلاح کا ایک جامع پروگرام موجود ہے، تو میری یہ خواہش ہوگی کہ میں اس خواہش کا اس فورم پہ اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ پروبیشنرز کی تربیت دینی خطوط پر ہونی چاہیے. اور یہ جو انہوں نے آج مذہبی سکولر کو یہاں دعوت دی تھی، تو یہ ایسا ایک تربیتی نشست آئندہ بھی جاری رہنی چاہیے. آج ہمارے فاضل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جناب عزیز اللہ کلو صاحب اسی تربیتی پروگرام کو دیکھنے کے لیے یہاں ان کی سرپرستی کے لیے تشریف لائے ہیں. وہاں ہمارے مجسٹریٹ صاحبان اور ہماری بہنیں جو ہے وہ یہ دیکھنے آئی ہیں کہ جن لوگوں کو ہم نے جیل کی بجائے ہم نے پروبیشن پہ پابند کیا ہے، ان کی کیسی تربیت کی جا رہی ہے، اور کیا وہ یہ آج وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ و زندگی میں اپنے سابقہ رویوں کو تبدیل کرتے ہوئے ایک سچا مسلمان اور ایک اچھا شہری بننے کی کوشش کریں. خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال میں. شکریہ. ان سے پیرے پر افر کانا کم کوش تو ہیں لیکن بے ذوق نہیں رہے. اب دعوت خطاب ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہمارے بل جناب عزیز اللہ کلو صاحب. السلام علیکم. مجھ سے پہلے کافی لوگوں نے آپ لوگوں کی اصلاح کے لیے بہت اچھی باتیں کی. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان پہ عمل کریں. میں تو یہاں آپ کا حال احوال پوچھوں گا. آپ کیسے ہیں؟ آپ پروبیشن پہ جانے کے بعد اپنے آپ کو کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ کیا جیل میں آپ اچھے تھے یا یہاں ہم نے آپ کو جو پروبیشن پہ بھیجا ہے جو آزادی دی ہے یہ اچھی ہے؟ سب کو اچھی لگتی ہے آزادی. آپ ایسے منشیات کے کیسز میں کتنے بندے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کریں. ہاتھ نیچے کر لیں. زیادہ تعداد منشیات کے کیسز میں پروبیشن پہ ہے. کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ آپ منشیات استعمال کرنی آپ نے کیوں شروع کی؟ نہیں سوچا تو آج سے سوچنا شروع کر دیں. دو چیزوں سے انسان جو ہے نا منشیات یا ان چیزوں کو نہیں بنا لیتا ہے. بعض اوقات جیسا کہ میرے بھائیوں نے فرمایا کہ بعض اوقات بندہ اچھی کمپنی چھوڑ کے بری کمپنی میں انوالو ہو جاتا ہے تو یہ ان چیزوں کی لت لگ جاتی ہے، منشیات کی، نشہ کی. اور بات ہوتا ہے یہ ہوتا ہے کہ انسان گھبرا جاتا ہے حالات و واقعات سے، گھبرا کے ہار مان کے تو اپنے آپ کو پناہ لیتا ہے نشے میں. یہ جیسے آپ رات کو نیند نہیں آتی تو نشے کی گولیاں کھاتے ہیں تو آپ کو گھبرا رہے ہوتے ہیں. آپ سوچیں آپ میں سے کتنے بندوں نے حالات سے گھبرا کے نشہ کرنا شروع کیا ہے، اور کتنے ہیں جنہوں نے بری صحبت سے یہ لت اپنے گلے ڈالی ہے. تو آج سے سوچنا شروع کر، آپ کو موقع دیا گیا ہے. باتیں بہت لکھا ہوتی ہیں ہمارے پاس کرنے کے لیے لیکن وقت نہیں ہوتا ہمارے پاس. ہم چاہتے ہیں
कि आप लोगों के साथ हमारा रابطہ रहे। अदालतों को आप क्या समझते हैं? आपका नजरिया क्या है अदालतों में बताएं? क्या नजरिया है आपका? अदालत क्यों बैन की गई है? ये जजेस क्यों बनाए गए हैं? कभी सोचा है आप लोगों ने किस लिए? आप सब माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, ठीक है ना? हाँ, मेरे कितने बंदे हैं जो शादीशुदा हैं, जिनके अगले बच्चे हैं, और जिनके बच्चे हैं क्या वो चाहते हैं कि उनके बच्चे गलत राह पे चले? चाहते हैं नहीं आप अपने बच्चों को कि आपके बच्चे गलत राह पे चले? कभी भी नहीं चाहेंगे आप। जब आपका बच्चा आपको पहली दफा गलती करता है तो आप उसको क्या करते हैं? पहली गलती अल्लाह तो खैर बार बार माफ करता है ना, उसकी तो रहमत उसकी माफ करने के। जब आप पहली दफा आपका बच्चा कोई गलती करता है तो आप उसको माफ कर देते हैं, मौका देते हैं, उसको समझा के छोड़ देते हैं। जजेस का रोल, कानून का रोल, जो किरदार है कानून का, तो ही नजरिए सजा के। एक तो मेरे छोटे भाई ने फरमा दिया, एक होता है कि सख्त सजा दो कि लोग डर जाए, दूसरा होता है कि लोगों को मौका दिया जाए कि वो अपनी सलाह कर लें। आपको जिस कानून के तहत छोड़ा गया है, प्रोबेशन में भेजा गया है, वो है इसलाही। आपको मौका फराहम किया गया है कि आप अपनी सलाह कर लें। हमारा जो जजेस का जो रोल होता है वो पेरेंटल यानी बाप का रोल होता है। माशरे में जज का रोल बाप का रोल होता है। कौन सा बाप है जो अपने बच्चों को सजा देना चाहता है, बताएं? कोई नहीं ना। हर बाप अपने बच्चों से प्यार करता है, हम भी आप लोगों से प्यार करते हैं। कभी ये ना सोचना कि जज जो है ना वो आप लोगों के से नफरत करते हैं। यहां विक्रम है ना, हम जुर्म से नफरत करते हैं, आपसे नहीं, इसलिए तो आपको छोड़ दिया है हमने कि आप हमारे बच्चों की जगह हैं, आपको हमने इस्लाह का मौका दिया। आप सबको इल्म होना चाहिए कि आपका मालिक कौन है, आपका मालिक कौन है, असल मालिक कौन है? अल्लाह है ना। आप भी किसी न किसी के मालिक होंगे। एक तो कुली मलकियत है ना, वो तो अल्लाह ही है ना, और एक लफ्जी और मानवी भी है, छोटी सी। आप किसी के ऊपर आपको भी इख्तियार होगा, जैसे आपको बच्चों पे इख्तियार है। तो आप चाहते हैं कि आप जिसके मालिक हों, जो आपके नीचे काम करे हो, आपके हुक्म अधूरी करे, आपका हुक्म ना माने, नहीं चाहेंगे ना? इसी तरह अल्लाह ताला भी आपका जो कुली मालिक है, जिसने आपको पैदा किया है, अशरफुल मखलूकात बनाया है, वो भी यही चाहता है कि आप गलतियां ना करें। अब जब गलती करेंगे तो अल्लाह ताला ने भी सजा लिखा है कि आपको ये गुनाह करेंगे तो ये सजा मिलेगी, ये गुनाह करेंगे तो ये सजा मिलेगी। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इसरा का मौका दिया है। हमने भी आपको कानून ने, हम वो काम करते हैं कानून के मुताबिक करते हैं ना, तो ये कानून भी आपके ऊपर, समझे, ये एक पेरेंटल रोल है। इसका भी आपके ऊपर एक बड़ा रोल है। ये आपकी सलाह चाहता है कानून, आप लोगों की सलाह चाहता है, हम सब की सलाह चाहता है। तो आपको हमने मौका दिया, कानून ने मौका दिया, हमने तो आपको कानून के मुताबिक प्रोबेशन पे छोड़ा कि आप अपनी सलाह कर लें। एक दफा करेंगे चलो तो आपको ये मौका मिलेगा। अब सब बैठे हैं, कानून एक ही है, नेचर का, फितरत का कानून एक ही है। जो फितरत के कवानी को बार बार तोड़ता है उसके साथ भी अल्लाह ताला जो है ना, अल्लाह ताला की जो फितरत जो है ना, वो अगेंस्ट अपना। इसी तरह कानून जो बार बार तोड़ता है फिर उसको हर बार रायत नहीं दी जाती। तो आपको चूंकि आप पहली दफा है, आपसे जुर्म हो गया, हमने आपको मौका दिया, ठीक है ना, आप वो हैं जिनको पहली दफा आपसे जुर्म हुआ होगा। इसके पीछे एक लंबी कहानी होती है कि आप जुर्म में कैसे आए, क्यों हुआ। आप बाद मजबूर भी हो जाते हैं तो उसकी सजा भी कम है, और जो नियत करता है उसकी सजा, देखा कानून ने कैसे कैसे रखे हुए हैं। आप लोगों के लिए नहीं है तो कानून बिल्कुल अंधा, कहते हैं कानून अंधा होता है, लेकिन इतना भी अंधा नहीं है। आप
ہم جب کیس کو فیصلہ کرتے ہیں آپ کا ہو یا کسی کا بھی ہو، ہم پورے اس ماحول کو دیکھتے ہیں، اس پورے واقعات کو دیکھتے ہیں، وہ بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں، اس کے مطابق ہم سزا سزا و جزا کا جو ہے نا تیار کرتے ہیں۔ تو آپ نے پہلی دفعہ شروع کیا، ہو گیا، آپ نے نیت ان کیا یا آپ سے ہو گیا، ہم نے آپ کو ایک موقع پرووائڈ کیا، فراہم کیا کہ آپ اپنی زراعت کر لیں۔ مولانا صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی، قرآن و حدیث سدانہ صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی، یہی باتیں میں بھی کرنا چاہ رہا تھا۔ باتیں تو سب کے خیالات ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، اظہار یا بیان کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ میں بھی یہی بات کرنا چاہ رہا تھا آپ سے، جو میرے سے پہلے بھائیوں نے کر دی، تو میں آپ سے امید کروں گا پروبیشن افیسر صاحبان سے بھی کہ وہ کوئی ایسا لائحہ عمل، کوئی ایسا پروگرام ترتیب دے کہ جن جن لوگوں کا جو میلان ہے، سختی نہیں ہے، زبردستی تو کسی بھی اس میں میلان رجحان جس جس کا جس طرف ہے، تو ان کے لیے کوئی مواقع پیدا کرے، یعنی جو مذہبی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں اور خوشی سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، قرآن پاک حفظ کرنا چاہتے ہیں، قرآن پاک نازلہ پڑھنا چاہتے ہیں، حدیث مبارکہ پڑھنا چاہتے ہیں، وہ اچھی اچھی کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے وہ پروگرام تشکیل دیں۔ اور جو کوئی کام سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی بڑھائی کا کام سیکھنا چاہتا ہے، کوئی موٹر مکینک کا کام سیکھنا چاہتا ہے، کوئی الیکٹریشین کا کام سیکھنا چاہتا ہے، جیسا اس کا اپنا ٹرینڈ ہے، میلان ہے، تو اس کے لیے وہ پروگرام شروع کریں۔ ہمارے پاس ادارے تو موجود ہیں، اب جیل میں بھی ہم نے دو تین ادارے ایسے بنائے ہوئے ہیں کہ جب آپ ان چار دن رہتے ہیں وہاں تو آپ کے لیے وہ پروپوزل جو ہے نا وہ ترتیب دیے گئے ہیں، آپ اس میں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ کہیں آپ ایڈجسٹ ہو جائیں، آپ کوئی کام سیکھنا چاہتے ہیں، تو پروبیشن افیسر صاحب، آپ جو مختلف ادارے ہیں ہمارے ٹیپٹا کے تحت چلنے والے ہیں، مختلف ادارے ہیں، ان سے آپ رابطہ کریں جو ان میں سے پڑھے لکھے ہیں اور ابھی عمر بھی ہے ان کی، معاشرے میں یہ کوئی مقام بنا سکتے ہیں تو ان کے لیے انتظامات کریں۔ تو یہی اس کا پروبیشن کا اصل مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کو معاشرے کا اپنا دیکھیں جی، جس نے اپنے آپ کو پہچانا، اب جب آپ تک آپ اپنے آپ کو نہیں پہچانیں گے، بات بہت لمبی ہے، میرے پاس کافی مواد ہے کہ میں آپ سے بات کرتا رہوں تو کافی دیر گزر جائے گی، لیکن میرے پاس وقت محدود ہوتا ہے، تو اپنے آپ کو پہچانا سب سے پہلے، ہر آدمی، میں بھی، جتنے بھی حاضرین محفل ہیں، سب سے پہلے اپنے آپ کو پہچانیں گے آپ ہیں کیا۔ سارے کہتے ہیں کہ ہم اشرف مخلوقات ہیں، لیکن کبھی ہم نے سوچا نہیں ہے کہ اشرف مخلوقات سے اللہ تعالیٰ نے تقاضے کیا کیا۔ ان کائنات کو تو دیکھو، یہ سورج کو دیکھو، یہ چاند کو دیکھو، بارش برستی ہے، بادل ہیں، کس لیے ہے یہ پوری کائنات، ہے کس لیے، کبھی آپ نے سوچا ہے؟ نہیں سوچا، اگر سوچتے تو ایسا عمل نہ کرتے۔ یہ پوری کائنات آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے، آپ اس کائنات کا مہمان ہیں۔ یہ ساری کائنات میں جتنے بھی اجرام ہیں، جو بھی چیزیں ہیں، سب آپ لوگوں کے لیے، اللہ تعالیٰ کے آپ بہت پیارے ہیں، جیسے ماں باپ کو آپ پیارے ہوتے ہیں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ماں کو اپنی محبت کا بیان کرنے کا کہ جتنی اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرتا ہے، تو ماں کی محبت سے تشبیہ دی، ایک گنا ایک ماں محبت کرتی ہے اور 70 گنا وہ محبت کرتا ہے۔ اب اندازہ لگا لیں، کوئی ماں چاہے گی کہ اس کا بیٹا بگڑ جائے، اس کو سزا ہو؟ کوئی نہیں چاہے گا، کوئی ماں باپ نہیں چاہے گا، آپ خود نہیں چاہیں گے کہ آپ دوزخ میں جائیں، آپ جیل چلے جائیں۔ کیوں ہے؟ ان حالات کو سوچیں، اپنی زندگی کو تبدیل کریں۔ کافی لمبی اچھی اچھی باتیں سدانہ صاحب نے آپ کو سجیسٹ کی، مولانا صاحب نے سجیسٹ کی، اور میں بھی آپ سے ایک ہی بات کرتا ہوں، پہلے اپنے آپ کو پہچانے کے آپ ہیں کیا، اور اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد وہ عمل کریں، آگے پھر آپ کا ایکشن عمل ہے۔ اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد پھر عمل وہ کرے۔ سب آپ مسلمان ہیں ماشاء اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں، پڑھے تو صحیح، کہ کلمہ ہے کیا، کلمے کا مقصد کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کلمے کا مقصد صرف دو ہے، کہ اپنے آپ کو پہچان لو اور پھر عمل کس پہ کرو، محمد رسول اللہ۔ کلمہ پڑھنے کے بعد آپ نے دو چیزوں کو، ایک تو اپنے آپ کو اسیس کرنا کہ ہم ہیں کیا، ہمارا مقصد کیا ہے،
اور اس کے بعد پھر آپ کا عمل آئے گا. عمل وہ کریں جو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کلمہ کہتا ہے آپ سے. تو میں اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ اپنی اصلاح کریں گے, دوبارہ آپ اس اذیت سے نہیں گزریں گے. جو نشہ کر رہے ہیں وہ نشہ چھوڑ دیں, کوشش کریں چھوڑ دیں, ہر چیز ممکن ہے. اور اپنے آپ کو تبدیل کریں ماں باپ کے لیے, اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, کارآمد ثابت ہوں. معاشرہ جب آپ ٹھیک ہو گئے تو معاشرہ بھی ٹھیک ہی ہوگا. تو جن سے چوری ہو گئی ہے کوئی نہیں چاہتا اپنا, کوئی چاہتا ہے کہ میرا مال کوئی لے جائے. جب آپ اپنا مال نہیں چاہتے تو پھر دوسرے کا مال بھی نہیں لے. کسی نے کسی کی زمین پہ قبضہ کیا ہے. جب آپ دیکھیں ایک عمل کریں, سوچ لیں کہ جو اپنے لیے چاہتے ہو وہ دوسروں کے لیے پسند, اب جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ دوسروں کے لیے پسند کرو, اور اپنے ساتھ انصاف کرو, عدل کرو, اپنے ساتھ عدل کرو. عدل کا مفہوم بہت وسیع ہے, لفظ ایک ہے لیکن وسیع مفہوم رکھتا ہے. پوری زندگی آپ کی عدل کے گرد گھومتی ہے, یہ پوری کائنات عدل کے گرد گھومتی ہے. اور جب عدل کے مقابلے میں ظلم آتا ہے تو جو ہی عدل ڈگما ڈگم ڈگما ڈول ہوتا ہے پھر ظلم آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ظلم سے بچائے, اپنے ساتھ عدل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ بھی عدل